السلام علیکم السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کریں گے سبزی پہ۔ آج ہم ایک نئی ویڈیو لے کے آئیں آپ کے سامنے ساتھیو۔ آج ہم بات کر رہے ہیں کہ سبزی کے چھلکے پہ، سبزی کے چھلکا جو ہوتا ہے اس کے سبزی سالن کیسا پکایا جاتا ہے۔ بہت ساری سبزیاں ہیں، اس میں سے ایک ایسی سبزی ہے جس کا چھلکا کام کا ہے۔ چھلکے کا سالن کیسے بنایا جاتا ہے؟ بہت ساری سبزیاں ہیں، اس میں سے ایک انمول سی سبزی جس کا نام ہے توری، جس کا چھلکا بڑے مزیدار کا ہے۔ توری کا چھلکا ایک مرتبہ ضرور ہوٹل پہ یا گھر پہ پکائیں۔ جس طریقے سے پکایا جاتا ہے وہ طریقہ ہم بتا رہے ہیں آپ کو۔ کاٹنے کا طریقہ اس طریقے سے کاٹا جاتا ہے، اس کے بعد ایک چمچ آئل کا فل آگ پہ، جیسے کہ ایک چمچ آئل کا، آئل جتنا زیادہ ہوتا ہے اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے، اس کا چھلکا جو ہوتا ہے وہ کھانے کا مزیدار ہوتا ہے۔ جیسے کہ آئل گرم ہو کے جائے گا، اس کے بعد ہمارا کاٹا ہوا چھلکا ہے جو ہم اس میں ڈالیں گے، یہ آدھا کلو توری ہے، اس میں سے چھلکا نکلا ہے، اور ٹیسٹ کے لیے بالکل تھوڑے سے مرچ، لال مرچ، تھوڑے سے مسالہ، دونوں چیزیں تھوڑی تھوڑی ایڈ کرنی ہے، زیادہ نہیں کرنی ہے۔ زیادہ کرو گے تو کھانے کا ٹیسٹ نہیں آئے گا، بالکل ہلکا ہلکا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میل بٹن ضرور دبانا، میل بٹن دبانا بھولنا مت۔ نیکسٹ ویڈیو ہم ضرور آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں۔ دوست، آج کی ویڈیو جو ہم نے بنائی ہے یہ اس پہ بنائی ہے، نیکسٹ ویڈیو جو ہم بنائیں گے بہت ساری چیزیں ہیں اس پہ ہم بنائیں گے، کوکنگ کے حوالے سے۔ ایسی ویڈیو ہم اگر آپ بتاؤ کمنٹ میں، جس طریقے سے ویڈیو ہم بنا رہے ہیں اسی طریقے سے آپ کو ویڈیو ضرور بنا کے دیں گے۔ اگر آپ کی کوئی فرمائش کی ویڈیو ہے تو بتائیے، ہمیں ہم بنائیں گے۔ اللہ حافظ، شکریہ دوستو۔